السلام علیکم ناظرین، میں سیدہ نبیہ قادری این آر کیو 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ جلپلی میونسپلٹی ایریا وادی مصطفیٰ میں گندگی کی وجہ سے ڈینگو کی بیماری پھیل رہی تھی۔ اسی بات پر وہاں کی عوام نے مہیشورم ایم ایل اے سبیتا اندرا ریڈی کو اس بات کی شکایت کی۔ ان سب کی شکایت سننے پر سبیتا اندرا ریڈی نے جلپلی کمشنر صابر علی کو کہہ کر وہاں پر اسپیشل ڈرائیو کروایا۔ ہمارے رپورٹر خالد بلہبک کی رپورٹ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم، میں شیخ افضل، ایکس ایم پی ٹی سی وادی مصطفیٰ جلپلی میونسپل۔ آج وادی مصطفیٰ میں اسپیشل ڈرائیو رکھا گیا۔ میرے کو ایک دو دن قبل ایک جاوید نام کاری کو ایک ڈینگو بخار آیا، ڈینگو کی ہیلتھ خراب ہو گئی، بلکہ معلوم ہونے سے ان کے گھر پہ جا کے میں دریافی کرا۔ وہی سلسلہ لے کے میں ہمارے ایریا حلقہ مہیشورم کے ایم ایل اے پی سبیتا اندرا ریڈی میڈم کے پاس جا کے میں ایسا واقعہ ہوا ماں وادی مصطفیٰ میں بول کے میں ان کے پاس عرضی رکھنے سے آج ہمارے میڈم امیڈیٹلی ہمارے جلپلی میونسپل صابر علی کمشنر صاحب کو ہدایت دے کے فوری وادی مصطفیٰ میں فاگنگ، دھوئیں کی گاڑی اور اسپیشل ڈرائیو رکھ کے آج پورا صاف صفائی کرایا گیا ہے الحمدللہ۔ اور ویسے ہی ہمارے سبیتا میڈم نے ہم کو حکم دیا کہ وہ ساتھ رہ کے الحمدللہ وہاں پر جو بھی مشکل ہے امیڈیٹلی میرے کو بولو، انشاءاللہ جلد سے جلد کرائیں گے۔ اور بولے جلد سے جلد انڈر گراؤنڈ ڈرینیج لائن کی وہاں تکلیف ہے عوام کو، میں سمجھتی ہوں، انشاءاللہ جلد سے جلد اول کام انڈر گراؤنڈ ڈرینیج لائن کا کراتی ہوں بول کے میڈم بھی بولے۔ ان کا تہ دل سے شکریہ، میں ہمارے عوام کا بھی ان کے اوپر بہت امید ہے کہ ہمارے سبیتا میڈم کراتے بول کے۔ اور ویسے ہی آج وادی مصطفیٰ میں انشاءاللہ جلد سے جلد ہمارے گورنمنٹ آشا ورکر کے عہدیداروں کو تہ خون دیا ہے کہ اسپیشل میڈیکل کیمپ لگا کے وہاں پر بلڈ ٹیسٹ کراؤ بول کے، سب کو چیک کراؤ بول کے بھی تیقن دیا آفیسروں کو، انشاءاللہ وہ بھی جلد سے جلد کیمپ لگائیں گے انشاءاللہ۔ اور ویسے ہمارے صابر علی صاحب سے ہمارے ایک ادباً ادب گزارش ہے کہ ہر ایک ہفتے میں چار دن میں ایک بار اسپیشل ڈرائیو لگا کے دھواں اور فاگنگ کرانا بول کے ہماری ایک گزارش ہے۔ اور ہم وادی مصطفیٰ کی عوام کے طرف سے آپ کو ہم شکریہ ادب کرتے ہیں۔ اور ویسے ہی ہمارے معین بابا ہے لائن انسپیکٹر، اور ویسے ہی جو بھی ہمارے میونسپل کے آفیسرانہ جتنے بھی آج جو سپرویزر ہے تمام نے مل کے آج تیقن محنت کرے، الحمدللہ ان کا سب کا میں شکریہ ادا کرتے ہوئے، کیونکہ یہ بستی کے ہیلتھ بولے تو اپنی جانی مین ہے، انشاءاللہ اس کے لیے زور و فکر رکھ کے میڈم تیقن دیے۔ میڈم کا پھر بھرپور دل سے ہم شکریہ ادا کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے سبیتا میڈم عوام کے لیے امیڈیٹلی ایک منٹ بھی سکون سے نہ رہ کے عوام کی فکر زور و فکر رکھتے ہوئے آج ہمارے کو حکم دیا، آج ہم پورے مل کے اس وہی اپنے اسپیشل ڈرائیو کے اندر ہمارے ساتھ میں ہمارے ایریا کا حسین، سید حسین اور ہمارے پورے بستی کے بزرگ نے تمام نے ساتھ دیا الحمدللہ۔ اور انشاءاللہ ہماری بستی کا بہت فکر ہے، کیونکہ انڈر گراؤنڈ ڈرینیج لائن رہنے سے بہت تکلیف ہے عوام کو، اس کے لیے بار بار ہمارے میڈم کو بھی ہم گزارش کر رہے ہیں، ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کر رہے ہیں۔ جے ہند، جے تلنگانہ۔ اسی کے ساتھ میں سیدہ نبیہ قادری این آر کیو 24 نیوز سے، اسی طرح ہم آپ کو سچے دکھاتے رہیں گے۔ انتظار کریے ہمارے اگلی نیوز کا، ہمارے اس نیوز کی پیج کو لائک کریے اور یوٹیوب پہ سبسکرائب کریے۔ جے ہند۔